अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जोत टीवी के साथ मैं हूं एम ए लाड़िक। नाजरीन, जैसा कि आपको पता है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से तहरीक इंसाफ की फॉरेन फंडिंग केस की जो रिपोर्ट है स्क्रूटनी कमेटी की जानिब से वो पेश की गई है और जो रिपोर्ट सामने आई है उस रिपोर्ट में बड़े हैरान कुन इंकशाफात हुए हैं। उसमें पीटीआई की जानिब से जो फंडिंग ली गई है, एक तो वो इमरान खान साहब के इस वीडियो की अहम डिस्कशन मुलाजमीन हैं चलती रहेगी, उनके अकाउंट में जोत टीवी को लाइक करें, दूसरा ये सब्सक्राइब करें कि वो और जो बेल आइकन फॉरेन को फंडिंग जरूर प्रेस करें। जो ली गई है वो गैर मुल्कियों से भी ली गई है, जिसमें कई ममालिक के लोगों का जिक्र किया गया है उसमें, और उसमें बड़े हैरान कुन ये नताइज सामने आ रहे हैं। और दूसरी बात ये जो अहम है, मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा ने आज अपने नून लीग के मरकज़ी इजलास के बाद जो अपने लीडरान के साथ एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, वो तफसीली उन्होंने उसमें गुफ्तगू की है, उस पर बात करेंगे। और तीसरी बात ये कि जैसे मैंने कुछ दिन पहले अपने एक वीडियो में बताया था कि अफ़गानिस्तान के बॉर्डर पे जो सूरत हाल है, बाढ़ की वजह से जो सूरत हाल बिगड़ती जा रही है वो संगीन होती जा रही है। और आज की ताज़ा रिपोर्ट ये है कि वो आगे चल के और ख़तरनाक सूरत हाल अख्तियार कर सकती है। तो ये पाकिस्तान के लिए बड़ा ख़तरनाक एक अमल है और हमारे मुल्क के ऊपर ख़तरात मंडला रहे हैं। तो ये भी एक बात है। तो आज हम जो बात करेंगे ख़ास करके पीटीआई की फॉरेन फंडिंग के हवाले से, कि फॉरेन फंडिंग केस के अंदर जो रिपोर्ट में इंकशाफात जो किए गए हैं वो बड़े हैरानकुन और ख़तरनाक किस्म के इंकशाफात हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि इमरान खान साहब के 4 ज़ाती मुलाजमीन के अकाउंट्स में वो पैसे जो ना लिए गए। अब ये बहुत सारी चीज़ें अपना इलेक्शन कमीशन से छुपाई गई हैं, जिसकी वजह से पीटीआई के लिए ख़तरात बढ़ते जा रहे हैं। पीटीआई के 26 अकाउंट जो है ना वो बैंकों में हैं, लेकिन उसमें से पीटीआई ने 4 अकाउंट ज़ाहिर किए। हालांकि पीटीआई के 18 अकाउंट जो हैं वो एक्टिव थे, लेकिन पीटीआई ने शो जो किए हैं वो 4 अकाउंट शो किए हैं। और कहते हैं ना कि वक्त बड़ा जालिम है, वक्त बहुत बड़ा जालिम होता है, और वक्त ने आज इमरान खान साहब को कहाँ ला के खड़ा कर दिया है। जैसी करनी वैसी भरनी है। आज जो नून लीग की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो मुतालबात किए गए हैं, ये वही मुतालबात हैं जो माजी में इमरान खान साहब किया करते थे। नवाज शरीफ जब वज़ीर आज़म थे उनसे ये मुतालबात किया करते थे कि आप सादिक अमीन नहीं रहे। नवाज शरीफ जब वज़ीर आज़म थे तो तब इमरान खान साहब ये कहा करते थे। आज मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने अपने मुतालबात रखे, उन्होंने तफसीलन एक गुफ्तगू की है। 3.5 साल जो पीटीआई के दौरे हुकूमत का जो सारा सिलसिला है उन्होंने वो तफसील किया, जिसमें महंगाई का उन्होंने ज़िक्र किया है, डॉलर का उन्होंने ज़िक्र किया है, स्टेट बैंक की खुद मुख्तारी का ज़िक्र किया है, पेट्रोल की कीमतों का ज़िक्र किया है, बेरोज़गारी का ज़िक्र किया है, उन्होंने कर्ज़ों का ज़िक्र किया है, IMF का ज़िक्र किया है। ये एक तफसीली गुफ्तगू उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में की है। लेकिन 3 अहम मुतालबात जो उन्होंने रखे हैं वो जायज़ मुतालबात हैं, और बिल्कुल जायज़ मुतालबात हैं, क्योंकि माजी में इमरान खान साहब ने खुद ये मुतालबात किए थे। पहला मुतालबा उन्होंने किया है अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि इमरान खान साहब को फौरी इस्तीफ़ा देना चाहिए, क्योंकि वो सादिक और अमीन नहीं रहे, उन पर ये इल्ज़ाम है। तो अगर वो वज़ीर आज़म की सीट पर मौजूद होंगे तो साफ़ और शफाफ तहकीकात इस केस की नहीं होगी। दूसरा मुतालबा उनका ये है कि उनकी पार्टी को तहलील कर देना चाहिए। और तीसरा मुतालबा ये है कि इमरान खान साहब समेत इस केस में जो भी मुलविस अफराद हैं
ان کی پارٹی کے ان کے ملازمین یا وہ خود، کیونکہ وہ خود سگنیٹری ہیں فارن فنڈنگ اکاؤنٹس کے، ان کی سگنیچر ہوتی ہے اس پہ، تو سارا ان کو علم ہے، تو اس وجہ سے ان کو سزا دی جائے۔ تو یہ 3 مطالبات اپنا مریم نواز شریف صاحبہ نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے سامنے رکھے ہیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان یہ ان مطالبات کو تسلیم کرے اور عمل کرائے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے لیے تو ویسے مشہور ہے کہ وہ یوٹرن کے ماسٹر رہے ہیں، کیونکہ انہوں نے بڑی باتیں کی تھی اپنے اقتدار میں آنے سے پہلے، بڑے انہوں نے دعوے کیے تھے۔ وہ دعوے کیوں نہیں پورے ہوئے، کیا ان کی وجوہات تھی، یہ تو وہ جانے، لیکن ہمارے سامنے جو چیزیں آئی ہیں کہ وہ اپنی باتوں پہ پورا نہیں اترے ہیں، اور جس کی بنا پہ ان کے اوپر یہ تلوار جو ہے نا کھڑی ہوئی ہے، ابھی حکومت گرنے والی ہے ان کی یا گرائی جائے گی۔ تو یہ سارے معاملات ہیں۔ عمران خان صاحب صادق اور امین نہیں رہے تو ان کو استعفیٰ دینا چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ عمران خان صاحب کو استعفیٰ دینا چاہیے۔ ظاہر سی بات ہے، اگر پاور ہوگی، پاور کا آپ استعمال کر سکتے ہیں، بھلے ہی آپ بولیں کہ میں اپنا ایسا نہیں کروں گا، لیکن خدشات تو رہتے ہیں، ظاہر سی بات ہے۔ آپ نے کہا تھا کہ میں کرپشن ختم کروں گا، نہیں کی۔ آپ نے کہا تھا کہ میری پارٹی اور میں جھوٹے نہیں ہیں، ہم 2 نمبر کام نہیں کرتے، لیکن آج آپ کی ساری چیزیں سامنے آ رہی ہیں، وہ عیاں ہو رہی ہیں عوام کے سامنے، پاکستانی 22 کروڑ عوام کے سامنے۔ آپ نے جو حقائق عوام سے چھپائے وہ سامنے آ رہے ہیں، اور وہ اب مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں کہ اب بال جو ہے نا الیکشن کمیشن کی کورٹ میں ہے۔ الیکشن کمیشن غیر جانبدار ابھی تک تو نظر آ رہی ہے، آگے چل کے پتہ چلے گا کہ الیکشن کمیشن غیر جانبدار ہے یا نہیں ہے، یا الیکشن کمیشن کیا فیصلے کرتی ہے۔ الیکشن کمیشن کے حوالے سے جو بات انہوں نے کی ہے، اور فی الحال تو لگ رہا ہے الیکشن کمیشن غیر جانبدار ہے۔ اب دیکھا یہ جائے گا کہ عمران خان صاحب استعفیٰ دیتے ہیں یا نہیں دیتے، کیونکہ وہ تو خود ڈیمانڈ کرتے رہے سب سے کہ آپ صادق اور امین نہیں ہیں، استعفیٰ دیں۔ اب ان کے اوپر بات آئی ہے، اور مریم نواز شریف صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ یہ وہ معاملہ بن گیا ہے کہ جیسے الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے، یعنی اب چور خود ہیں، اور ہمارے لیے یہ کہتے تھے، اب چوری ان کی سامنے آ گئی ہے تو یہ اپنی چوری کو چھپا رہے تھے۔ پچھلے 7 سالوں سے یہ کیس التوا کا شکار تھا، اور یہ اس کیس کو آگے نہیں بڑھنے دیتے تھے، تو آج یہ ساری چیزیں سامنے آئی ہیں۔ فارن فنڈنگ کیس کا جو معاملہ ہے وہ انتہائی پیچیدہ ہے، اور اس میں آگے مزید اور بڑے معاملات نظر آئیں گے، بڑی چیزیں نظر آئیں گی، اور اس میں اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا عمران خان صاحب استعفیٰ دیتے ہیں، اپنی بات کا مان رکھتے ہیں، وہ جیسے وہ خود نواز شریف سے ڈیمانڈ کرتے تھے۔ آج مریم نواز شریف صاحبہ نے ان سے ڈیمانڈ کی ہے کہ آپ صادق اور امین نہیں رہے، آپ پہ الزام ہے، تو آپ کی موجودگی میں یہ صاف اور شفاف تحقیقات نہیں ہو سکتی۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیا استعفیٰ دیتے ہیں، یا الیکشن کمیشن کیا مزید انتظامات کرتی ہے اس کیس کے متعلق۔ کیا الیکشن کمیشن آف پاکستان سپریم کورٹ سے مدد لے گی اس کے قانونی داؤ پیچ کو دیکھنے کے لیے، قانونی جو اس میں پیچیدگیاں ہیں وہ سپریم کورٹ کا سہارا لیتی ہے نہیں لیتی ہے، یا از خود جو نا الیکشن کمیشن فیصلہ کرتی ہے۔ اور کہا جا رہا ہے کافی صحافیوں کی جانب سے بھی کہ اپنا الیکشن کمیشن آف پاکستان کو سپریم کورٹ آف پاکستان کو اس پہ از خود نوٹس لینا چاہیے، اس کی تحقیقات کرنی چاہیے۔ اب یہ وقت بتائے گا کہ عمران خان صاحب استعفیٰ دیتے ہیں یا نہیں دیتے۔ اگر وہ استعفیٰ دیتے ہیں تو اس کیس کی تحقیقات آگے بڑھے گی اور صاف اور شفاف تحقیقات ہوگی۔ اب دیکھتے ہیں وقت پہ اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کیا سارے معاملات آگے بنتے ہیں، لیکن پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کو خطرہ فی الحال موجود ہے، ہو سکتا ہے کہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ بھی ختم ہو جائے۔ آگے دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔